औरंगाबाद की सरजमीन पर सवाद आज़म अहले सुन्नत व जमात की आलमगीर तहरीक सुन्नी दावत इस्लामी के ज़ेर इंसिराम ज़ेर एहतिमाम नशा की तबाहकारियों के उन्वान से इनेकाद पजीर है। उसमें सूरतुल माइदा से एक आया करीमा की तिलावत करने का शरफ हासिल किया गया। अल्लाह तबारक व ताला उसके मुतालिक मुझे हक कहने और आप सबको हक सुनकर उस पर अमल करने और उसे आम करने की तौफीक अता फरमाए। नशा मुस्लिम नौजवानों के अंदर बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है या बहुत तेज़ी के साथ बढ़ाया जा रहा है। ये एक मुनज़्ज़म साजिश है। पसे पर्दा हमारी कौम को नशे की लानत के अंदर पूरे प्लान के साथ दुनिया की बातिल क़ुव्वतें धकेल रही है। और तीसरी क़ुव्वत जो मुस्लिम उम्मा से इंतहाई लर्ज़ा बरंदाम है, वो हमारी नस्ल को नशे के ज़रिए से पूरे मंसूबे और मजबूत प्लान के तहत तबाह और बर्बाद करना चाहती है। याद रखें, हमारी कौम के 16-16, 17-17 साल के बच्चे तक बड़ी तेज़ी के साथ नशे की लानत में मुब्तला होते जा रहे हैं। मुख्तसर से वक्त में मैं अपनी गुफ्तगू को 3 हिस्से में तकसीम करके जो है वो अपनी बात मुकम्मल करने की सआदत हासिल करूँगा। नंबर 1, नशा क्या है और उसके दुनियावी नुकसानात क्या हैं। नंबर 2, उसके उखरवी यानी के बहैसियत मुसलमान हम आखिरत पर ईमान रखते हैं तो आखिरत में उसका क्या नुकसान है और इस्लाम नशा करने वालों के मुतालिक क्या नज़रिया रखता है, ये दूसरी गुफ्तगू होगी। और अगर वक्त में गुंजाइश रही तो तीसरा हिस्सा गुफ्तगू का ये होगा कि इससे हम अपने आप को और अपनी कौम को किस तरीके से बचा सकते हैं और जो लोग नशे के अंदर उसके दलदल में डूब चुके हैं उनको किस तरीके से निकाल सकते हैं। याद रखिए कि इस्लाम के अंदर किसी भी किस्म के नशे की इजाज़त नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे और आपके आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुल्लु मुस्किरिन हराम, हर नशा आवर चीज़ हराम है। यानी किसी भी चीज़ से नशा होता हो वो हराम है। अगर किसी के ज़्यादा इस्तेमाल करने से नशा होता हो और कम इस्तेमाल करने से नशा नहीं होता, तो जिसका ज़्यादा नशा लाता है उसके कम के इस्तेमाल पर भी इस्लाम पाबंदी लगाता है। यानी जिस चीज़ का ज़्यादा इस्तेमाल करने से नशा होता है तो उसका थोड़ा भी इस्तेमाल नहीं कर सकते, बल्कि उसके कतरे से भी बचने का हुक्म है। ये जो नशा है, ये नशा क्या है? नशा मुख्तलिफ चीज़ों से लोग करते हैं। आज के जदीद दौर में कुछ लोग शराब से नशा करते हैं, कुछ लोग गोलियों से नशा करते हैं, कुछ लोग दवाइयों से नशा करते हैं, कुछ लोग इंजेक्शन से नशा करते हैं, और भी नशा करने के अलग अलग तरीके हैं। भंग है, चरस है, अफ्यून है। इसी तरीके से हुक्के के अंदर भी आजकल जो तंबाकू के साथ कुछ नशा आवर अशिया मिलाई जाती है। हालांकि सब लोग ऐसा नहीं करते, लेकिन कुछ लोग चूंकि हुक्का पीने को लोग जो है वो ऐब नहीं समझते, तो हुक्के के अंदर या सिगरेट के अंदर भी लोग नशा आवर चीज मिला करके उसका इस्तेमाल करके नशा करते हैं। यानी कि रिंद के रिंद रहे, हाथ से जन्नत न गई, इस तसव्वुर के साथ लोग नशा करते हैं। आइए नशे के दुनियावी नुकसानात क्या हैं। पहली बात, नशा किसको कहते हैं? अरबी में शराब को खम्र कहते हैं, और उसको खम्र इसलिए कहते हैं कि उसकी वजह से अक्ल की
جو کیفیت ہوتی ہے کام کرنے کی، جو صلاحیت ہوتی ہے، کچھ دیر کے لیے وہ معطل ہو جاتی ہے، یعنی کہ عقل کو ڈھانپ لیتا ہے نشہ، اس لیے اس کو خمر کہا جاتا ہے۔ اب آپ دیکھیں جتنی دیر تک نشہ کرنے والے، چاہے چرس کے ذریعے ہو، چاہے بھنگ کے ذریعے ہو، چاہے شراب کے ذریعے ہو، چاہے گولیوں کے ذریعے ہو، چاہے دواؤں کے ذریعے ہو، انسان کسی بھی ذریعے سے نشہ کرے تو جتنی دیر تک وہ نشے میں رہتا ہے اتنی دیر تک اس کی عقل کام نہیں کرتی، یعنی اتنی دیر تک کہ اس کی عقل جو ہے وہ ناکام رہتی ہے، اس کو سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ گالی دے رہا ہے کہ کلمہ پڑھ رہا ہے، اس کو سمجھ میں نہیں آتا کہ ماں کا تصور کیا ہے، بہن کا تصور کیا ہے، بیٹی کا تصور کیا ہے۔ اسی لیے اللہ کے رسول، ہم سب کے آقا و مولا غیب دا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو نشہ کرے گا ممکن ہے کہ وہ اپنی ماں اور اپنی خالہ کے ساتھ بھی زنا کر بیٹھے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کو پتہ ہی نہیں ہے، حالت نشہ کے اندر انسان کچھ بھی کر سکتا ہے، کسی کو گالی بھی دے سکتا ہے، کسی کا قتل بھی کر سکتا ہے، کوئی بھی جرم کر سکتا ہے۔ اسی لیے شراب کو ام الخبائث کہا گیا ہے، یعنی ہر برائیوں کی جڑ ہے وہ، ہر برائیوں کی ماں ہے وہ۔ اللہ اکبر، میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیوانوں، نشہ کوئی بھی ہو وہ انسان کو انسٹالمنٹ پر تباہ کرتا ہے، قسطوں میں مارتا ہے۔ یہ جو بڑی بڑی بیماریاں ہیں، مثال کے طور پر کینسر کو آپ لے لیں، یا پھیپھڑوں کی بیماریوں کو لے لیں، یا گلے کی بیماریوں کو لے لیں، اسی طریقے سے اختلاج قلب، یعنی کہ تھوڑی سے جھٹکا آنے پر یا تھوڑی سی حرکت ہونے پر فوراً دل کا دھڑکنے لگ جانا، فوراً دل کا دھڑکنا، بے چین ہونا، مایوس ہونا، مضطرب ہونا، بے قرار ہونا، لوگوں کی گفتگو کا اچھا نہ لگنا، دنیا کا حسن اچھا نہ لگنا، یہ ساری چیزیں جو ہے یہ نشے کی لعنت کی بنیاد پر ہے، نشے کی نحوست کی بنیاد پر ہے۔ جو لوگ نشہ کرتے ہیں وہ لوگ لا علاج بیماریوں کے اندر مبتلا ہوتے ہیں۔ عرف عام میں کہہ رہا ہوں، ورنہ اسلامی تصور سے کوئی بیماری لا علاج نہیں ہے۔ یہاں لا علاج سے مراد وہ کہ ابھی اس دور کے اندر حکیم اور ڈاکٹروں کی جہاں تک رسائی نہ ہو، اس اعتبار سے اللہ اکبر، تو لوگ اس طریقے سے بھیانک بیماریوں میں مبتلا ہوتے ہیں۔ اب اس کے نقصانات کیا ہیں؟ ایک تو اضطراب، ایک تو بے چینی، اللہ اکبر، ایک تو سسکنا، ایک تو آہو پکا کرنا۔ ابتدا میں نشہ کرنے والے کو نشہ بہت اچھا لگتا ہے، اس کو کیف ملتا ہے، اس کو سرور ملتا ہے، گویا کہ اس کی اپنی کائنات اس کو جنت لگنے لگتی ہے۔ اس کے اپنے دوست اس کو، اللہ اکبر، جو اس کے ساتھ بیٹھ کر کے نشہ کرتے ہیں وہ اس کو بہت حسین و خوبصورت لگتے ہیں۔ لیکن اللہ اکبر، ظاہر سی بات ہے جب انسان نشہ کرے گا تو وہ کام دھندا تو نہیں کر سکے گا، وہ دولت تو نہیں کما سکے گا، وہ مال تو نہیں کما سکے گا۔ کتنے ہی کروڑ پتی باپ کا بیٹا ہو، بیٹھے بیٹھے اگر انسان پانی نکالتا رہے کسی جھیرے سے تو وہ جھیرا سوکھ سکتا ہے، تو دولت کیوں ختم نہیں ہو سکتی؟ پھر ایک وقت وہ آتا ہے آمدنی نہیں ہو رہی ہے، خرچ ہی خرچ ہو رہا ہے، تو انسان مقروض ہونے لگتا ہے۔ پھر اس کے بعد اس کے اپنے اخراجات، ہر آدمی اتنا کیپیبل تو نہیں ہوتا کہ وہ اخراجات اتنے اٹھا سکے، پھر بچوں کی فیس، پھر گھر کے اخراجات، پھر والدین کے اخراجات، اللہ اکبر، پھر ایک مقام وہ آتا ہے، اللہ اکبر، معاشی طور پر انسان بدحال ہو جاتا ہے۔ اور یاد رکھنا، ہر تکلیف انسان آسانی سے اٹھا سکتا ہے، لیکن معاشی تنگ دستی انسان کو کبھی قتل کی طرف لے جاتی ہے، کبھی چوری کی طرف لے جاتی ہے، کبھی ڈکیتی کی طرف لے جاتی ہے، کبھی خودکشی کی طرف لے جاتی ہے۔ گویا کہ نشے کی لعنت میں سے ایک نحوست یہ بھی ہے کہ انسان معاشی طور پہ بدحال ہوتا ہے۔ نمبر دو، اس کے بچے اگر اسکول جائیں تو اس کے بچوں کو لوگ عزت کی نظر سے نہیں دیکھتے بلکہ چڑھاتے ہیں، نشیڑی کی اولاد ہے تو بچے احساس کمتری کا شکار ہوتے ہیں، وہ پڑھ بھی نہیں سکتے۔ اللہ اکبر، گویا کہ نشہ کرنے والا چند کڑوی گولیاں اور چند کڑوے گھونٹ کے عوض اپنے بچوں کے مستقبل کو کھیلتا ہے، اپنے بچوں کے مستقبل کو تباہ کرتا ہے، اپنے بچوں کے مستقبل کو برباد کرتا ہے۔ اے میری قوم کے جوانوں، اپنے
بچوں کا مستقبل سوچو. جس قوم کی ایک نسل جاہل رہ جائے 300 سال تک کے پھر اس نسل کو سنبھالا نہیں جا سکتا, بڑی تباہی اور بربادی آتی ہے. اور جس قوم کی ایک نسل پڑھ لے 3 صدیوں تک کے پھر اس قوم کو عروج سے زوال کی طرف کوئی لے کر کے نہیں جا سکتا. اس لیے خدا کے لیے میری قوم کے وہ نوجوان جو باپ بن چکے ہیں یا باپ بننے والے ہیں وہ اپنے بچوں کے مستقبل پر نظر رکھیں. آپ کے بچے اگر آپ نشہ کرتے ہیں ایک تو احساس کمتری کا شکار ہوں گے, ایک تو مایوس ہوں گے, ایک تو ڈپریشن کا شکار ہوں گے. اللہ اکبر. اور پھر حال یہ ہوگا وہ دوسروں کے شانہ بشانہ اٹھ کر کے کھڑے نہیں رہ سکتے. اور پھر تیسری چیز بہت خاص, اللہ اکبر, اگر وہ بیوی رکھتا ہے نشہ کرنے والا تو اللہ اکبر اس کی وہ قوت جو وہ اپنی بیوی کو جسمانی طور پر مطمئن کر سکتا ہے, تسکین دے سکتا ہے, وہ انتہائی کمزور ہو جاتی ہے. اور پھر وہ اپنی بیوی کو جسمانی طور پر مطمئن نہیں کر سکتا جنس کے اعتبار سے. اگر وہ شریف ہے تو کروٹیں بدل بدل کر کروے گھونٹ پی کر اپنی جوانی کو داؤ پر لگا دیتی ہے اور صبر کر کے اپنا نباہ کر لیتی ہے. لیکن ذرا بھی غیر سنجیدہ اور اللہ اکبر بے باکی ہے تو پھر حرام راستے پر اس کی بیوی بھی چلنے لگتی ہے. یہ بڑا بھیانک موقع ہے. کتنی تباہی ہے نشے کی وجہ سے, ایک معاشی بدحالی, بچوں کا مستقبل تباہ ہونا, اور اس کے بعد پھر چنچل اور بے باک خواتین کا تسکین نہ ملنے پر ناجائز حرام کام کی طرف چل پڑنا. اور ان سب چیزوں کا وبال صرف ان کے سر نہیں ہے جو یہ کام کر رہے ہیں, بلکہ جس نشہ کرنے والے کی وجہ سے یہ سارے راستے کھلے ہیں. اس سب کا ذمہ دار وہ اکیلا ہے اور ان کے سر پر بھی وبال ہے ان کے اپنے گناہ کا, لیکن ان سب کے برابر اس پر وبال ہے جس کی وجہ سے یہ سارے راستے کھل رہے ہیں. اس کے بعد پھر اللہ اکبر بوڑھے ماں باپ, اللہ اللہ, ایک بوڑھا باپ ایک بوڑھی ماں اپنے بچے کو جوان کرنے کے لیے اپنا پورا شباب قربان کر دیتے ہیں, اپنا پورا شباب داؤ پر لگا دیتے ہیں. ایک باپ اپنی جوانی میں اپنے بچے کو پالتے پالتے بوڑھا ہو جاتا ہے, اپنی خوبصورتی کو اس کے قدموں پہ گویا کہ اس کو شباب تک پہنچانے کے لیے ماں باپ اپنا شباب قربان کر دیتے ہیں. کتنی امیدیں ہوتی ہیں ماں باپ کو جب کوئی ماں اپنے دودھ کا قطرہ اپنے بچے کے منہ کے اندر منتقل کرتی ہے اور اپنے بچے کے منہ میں ڈالتی ہے تو اس ماں کو اپنے بڑھاپے کا پھجلیاں پڑا ہوا چہرہ یاد آتا ہے. اسائے پیری کے حوالے سے, بڑھاپے کے سہارے کے حوالے سے ماں باپ اپنے بچے کو پالتے ہیں. اب وہ ناہنجار نافرمان بیٹا اگر نشے کا عادی ہو جائے تو وہ خود اپنا بوجھ نہیں اٹھا سکتا, وہ اپنے ماں باپ کا بوجھ کیسے اٹھائے گا. اللہ اکبر. پھر یہ ہوتا ہے کہ جب ایک بچہ اپنے ماں باپ کو پال نہیں سکتا تو اس کے ماں باپ یا تو بھیک مانگنے پر مجبور ہو جاتے ہیں, اس کے ماں باپ یا تو لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے پہ مجبور ہو جاتے ہیں, اس کے ماں باپ یا تو مسجد کے زینے پر بیٹھ کر کے لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلانے پر مجبور ہو جاتے ہیں. اللہ اکبر. پھر لوگ ان پر رحم نہیں کرتے بلکہ لوگ انہیں تانا دیتے ہیں کہ تو نے کیسی اولاد کو جنم دیا جو لوگوں پر بوجھ ہے, جو معاشرے پر بوجھ ہے, جو ننگے وطن ہے, جو ننگے ملت ہے, جو ننگے دین ہے. آپ مجھے بتائیں ایک انسان نشہ کر رہا ہے, بچوں کا مستقبل, بیوی کا مستقبل, والدین کا بڑھاپا کس قدر سسکیاں لے رہا ہے, اور پھر اس کا اپنا کیا حال ہے. کبھی نشہ کر کے گٹروں کے کنارے پڑا ہے, کبھی نشہ کر کے راستوں میں پڑا ہے, کبھی نشہ کر کے گندگی کے پاس پڑا ہے. یاد رکھنا نشہ کرنے والے کو کوئی عزت کی نظر سے نہیں دیکھتا. اس لیے مسلمانوں اگر آپ شادی شدہ ہیں تب تو یہ حالات ہیں, اور اگر شادی شدہ نہیں ہے کم سے کم آپ کی اپنی بہن تو ہوگی, کم سے کم آپ کے اپنے ماں باپ تو ہوں گے. اللہ اکبر. سوچو تو صحیح. یاد رکھنا نشہ کرنے والے کی بہنوں کو شریک گھرانے کے رشتے قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے, یعنی اپنے نشے کی خاطر, اپنے آرام کی خاطر, بلکہ وہ آرام بھی کیا اللہ اکبر اس بدترین شوق کی خاطر
خاطر آپ نے بہنوں کا مستقبل، چھوٹے بھائیوں کا مستقبل تباہی کے دہانے پر پہنچا دیا ہے۔ یہ ایک سرسری بات ہے، وقت ہوتا تو اس پر مزید گفتگو ہوتی، لیکن مجھے حکم ہے کہ ٹھیک 10 بجے اپنی گفتگو کو میں نے مکمل کر دینا ہے۔ یہ دنیاوی نقصانات ہے جو میں نے آپ کے سامنے بہت ہلکے انداز سے ایک اشارتاً پیش کیا، بہت گہرائی سے اس پر میں اس وقت گفتگو نہیں کر سکتا، لیکن اب آئیے بحیثیت مسلمان آخرت میں اس کے نقصانات کیا ہیں، کیونکہ ہر مسلمان کا یہ عقیدہ ہے، اگر وہ مسلمان ہے تو اس کا عقیدہ یہ ہے کہ مرنے کے بعد ہمیں قبر میں رکھا جائے گا، اور قبر میں رکھنے کے بعد اللہ جب تک چاہے گا ہم قبر میں رہیں گے، اور پھر اس کے بعد جب میدان محشر میں اللہ ہمیں اپنی قبروں سے اٹھائے گا تو ہر ایک کو اللہ کی عدالت میں کھڑے ہونا ہے، اور پھر اللہ کی عدالت میں فیصلہ ہوگا، یا تو کوئی خوش نصیب جنت میں جائے گا یا تو کوئی کم نصیب جہنم میں جائے گا۔ کلمہ پڑھنے کے باوجود بھی کچھ مسلمان جہنم میں جائیں گے۔ قرآن کہتا ہے ان الابرار لفی نعیم وان الفجار لفی جحیم، کہ ہم نے نیکوں کے لیے جنت بنائی ہے اور ہم نے فاسق و فاجروں کے لیے یعنی گنہگار اور مجرموں کے لیے ہم نے جہنم بنائی ہے۔ قیامت کا دن وہ ہوگا جس دن کے لیے قرآن کہتا ہے سلام قولا من رب رحیم، اللہ اکبر، اس دن اللہ اپنے نیک بندوں پر سلامتی نازل فرمائے گا، اللہ اپنی شان کے مطابق ان کو سلام کرے گا، اور پھر قرآن کہتا ہے وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، اور مجرموں کو چھانٹ کر کے الگ کر دیا جائے گا۔ اللہ اکبر۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اب آئیے ذرا دیکھیں اسلام میں نشہ کرنے والوں کو کتنی ذلت کی نگاہ سے دیکھا گیا ہے۔ آپ کو میں بتاؤں، تمہارے اور میرے نبی، ہم سب کے آقا و مولا مصطفیٰ جان رحمت امت سے اتنا پیار کرتے ہیں، ایک ماں اپنے بچے سے جتنا پیار نہیں کرتی اس سے کروڑوں درجہ زیادہ نبی اپنی امت سے پیار کرتے ہیں، آقا اپنی امت سے پیار کرتے ہیں۔ حضور علیہ السلام اور تمام انبیاء کرام کے درمیان ایک امتیازی فرق یہ ہے کہ ہر نبی نے اپنی امت سے پیار کیا، لیکن رسول اللہ نے جتنا پیار کیا ہے اتنا پیار کسی نے نہیں کیا۔ اگر آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں تو ایک حدیث سے سمجھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر نبی کو ایک دعا عطا کی ہے، یعنی نبی کی ہر دعا قبول ہے، لیکن ایک دعا ایسی ہے جس دعا کے بارے میں یہ ہے کہ یہ جیسے ہی کرو گے فوراً قبول ہوگی۔ آقا فرماتے ہیں ہر نبی نے اپنی اپنی دعا کو کر لیا ہے اور دنیا ہی میں اس کا استعمال کر لیا ہے، لیکن آقا فرماتے ہیں میں نے اس دعا کو اٹھا رکھا ہے، وہ دعا میں نے دنیا میں نہیں کی ہے بلکہ آخرت کے لیے اٹھا رکھا ہے۔ جب قیامت کا دن ہوگا تو اس دعا کا استعمال اس طریقے سے ہوگا کہ میں اللہ سے عرض کروں گا اللہ میری امت کو بخش دے۔ اللہ کے رسول علیہ السلام امت سے اتنا پیار کرتے ہیں، آپ اندازہ کریں اللہ اکبر، جہاں ماں اور باپ کی محبتیں ختم ہو جائے اس سے زیادہ میرے آقا اپنی امت سے پیار کرتے ہیں۔ میرے امام کہتے ہیں ماں جب ایک لوتے کو چھوڑے آ آ کہہ کے بلاتے یہ ہیں، باپ جہاں بیٹے سے بھاگے لطف وہاں فرماتے یہ ہیں، بندے کو مرکب میں ٹھپک کر میٹھی نیند سلاتے یہ ہیں، ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا پیتے ہم ہے پلاتے یہ ہیں، رب ہے موتی یہ ہے قاسم رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہیں، کسر دنا تک کس کی رسائی جاتے یہ ہے آتے یہ ہیں، جاتے یہ ہے آتے یہ ہیں۔ سن لو آقا اپنی امت سے محبت کتنی کرتے ہیں، اور پھر شرابیوں کے لیے حضور کا نظریہ، نشہ کرنے والوں کے لیے حضور کا نظریہ، پہلے آپ سمجھیں حضور محبت امت سے کتنا کرتے ہیں۔ صاحب معارج اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ ایک مرتبہ سیدہ کائنات مخدومہ کائنات ملکہ فردوس بری خاتون جنت خاتون قیامت سیدہ طیبہ طاہرہ ام الحسنین ام ابیہا سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تبارک و تعالی عنہا ایک بار اپنے بابا مصطفیٰ جان رحمت مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں آئی اور عرض کی بابا اللہ نے آپ کو معراج عطا کی، یہ وہ معراج ہے۔ یوں تو معراج حضور علیہ السلام کو کم و بیش 34 مرتبہ ہوئی، لیکن ایک مرتبہ کی جو معراج ہم 27 رجب کی جو مناتے ہیں، یہ جسم و روح کے ساتھ
حضور کو معراج نصیب ہوئی تھی اور اس میں حضور علیہ السلام نے اللہ کا دیدار کیا. خود فرماتے ہیں انی رأیت ربی, میں نے اپنے رب کو دیکھا. بہرحال یہ کوئی بحث کا عنوان نہیں, لیکن اصل عنوان کی طرف جو آنا ہے پر غور فرمایا اور اپنے تمام جوانوں کی توجہ. اللہ اکبر. اور سیدہ فاطمہ تو زہرا کہتی ہے میں نے بابا جان مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا یا رسول اللہ میرے آقا آپ رب کے قرب میں پہنچے, کعبہ قوسین اتنے قریب حضور گئے جہاں کسی کا گمان بھی نہیں جاتا, جہاں کسی کا تصور بھی نہیں جا سکتا, جہاں کسی کا تخیل بھی نہیں جا سکتا. قرآن کہتا ہے ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا. حضور اللہ کے قریب ہوئے, جتنا قریب ہوئے قریب کرنے والا جانے اور قریب ہونے والا جانے, بلکہ یہ کہہ دوں اتنا قریب ہوئے کہ ساری دوریوں کا تصور ختم ہو گیا اور اتنا قریب ہوئے کہ قربتوں کا بھی سارا تصور ختم ہو گیا. اتنی قربت تھی کہ قربت اور دوریاں, دوریاں اور قربت, اس کا تصور ختم ہو گیا, بلکہ اس کی کیفیت کوئی بیان ہی نہیں کر سکتا. امام کہتے ہیں پوچھتے کیا ہو عرش پر, یوں گئے مصطفیٰ کے یوں عرش کے پر, کوئی پوچھتے کیا ہو عرش پر, یوں گئے مصطفیٰ کے یوں, کیف کے پر جہاں جلے کوئی بتائے کیا کہ یوں, وہاں کوئی تصور تخیل کام نہیں کرتا. اتنے قرب میں پہنچے. اللہ اکبر. پھر میرے آقا سے عرض کیا بابا جان اللہ نے آپ سے باتیں کی. قرآن کہتا ہے فَأَوْحَى إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَى, جو وحی کرنی تھی اپنے بندے خاص کو کر لی. تو بابا جان اللہ نے آپ سے جو باتیں کی وحی کی, اور آپ نے اللہ سے جو باتیں کی وہ راز آپ نے کسی کو بتایا نہیں. بابا جان آپ مجھے کچھ بتائیں اس میں سے. میرے سرکار اور آپ سب کے آقا و مولا ہمارے آقا مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بیٹی چونکہ تم نے پوچھا ہے اس لیے میں تم کو بتاتا ہوں, لیکن ایک ہی بات بتاتا ہوں, بس ایک بات, اس سے زیادہ نہیں, ایک بات بتاتا ہوں. پھر آقا نے ان کو بتایا, فرمایا بیٹی جب میں اپنے اللہ کے قرب میں پہنچا تو میرے اللہ نے مجھ سے 70,000 مرتبہ کہا. دھیان دینا حضور کی محبت امت کے ساتھ. پھر اگلا عنوان آپ کے ذہن میں آ سکتا ہے جو کہنا چاہتے ہیں. میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میری بیٹی جب میں اپنے اللہ کے قرب خاص میں پہنچا, دنا فتدلا کی منزلوں میں پہنچا, اپنے اللہ کے قرب خاص میں وہاں جہاں دو کمانوں سے بھی کم کا فاصلہ رہ گیا, تو میرے اللہ نے مجھ سے 70,000 مرتبہ فرمایا میرے محبوب مانگو کیا مانگتے ہو, جو مانگو گے عطا کریں گے. محبوب مانگو کیا مانگتے ہو, جو مانگو گے عطا کریں گے. محبوب مانگو کیا مانگتے ہو, جو مانگو گے عطا کریں گے. تو اس وقت سیدہ مچل گئی کہ اللہ نے 70,000 مرتبہ فرمایا محبوب کیا مانگتے ہو مانگو. تو میرے آقا سے انہوں نے عرض کی بابا جان پھر آپ نے کیا کیا مانگا, کیا کیا طلب کیا. تو سرکار فرماتی اپنی شہزادی سے بیٹی وہ جب جب مجھ سے کہتا مانگو کیا مانگتے ہو, میں ایک ہی جواب دیتا میری امت کو بخش دے, میری امت کو بخش دے, میری امت کو بخش دے, میری امت کو بخش دے. وہ 70,000 بار کہتا رہا مانگو کیا مانگتے ہو, اور میں کہتا میری امت کو بخش دے. آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کوئی ماں کعبۃ اللہ دیکھ کر اپنی اولاد بھول جاتی ہے, کوئی باپ گنبد خضرا دیکھ کر اپنا وطن بھول جاتا ہے, لیکن یہ امت کی محبت کا عالم تو دیکھو, خدا کو دیکھ کر بھی حضور اپنی امت کو نہیں بھول رہے ہیں. ہم مجرموں کو فراموش نہیں کر رہے ہیں, لیکن اللہ کرے جو لوگ شراب اور جوئے کی لعنت میں مبتلا ہیں ان تک ان کے دل اور کانوں تک یہ آواز پہنچ جائے وہ رسول جو رحمت للعالمین ہے, وہ رسول جو طٰہٰ و یاسین ہے, وہ رسول جس نے کبھی اپنے پتھر مارنے والوں پہ لعنت نہیں فرمائی, وہ رسول جس نے اللہ اکبر اپنے جان کے دشمنوں جو کافر تھے ابو جہل جیسے کافر, ان کے بیمار پڑنے پر بھی حضور ان کی عیادت کے لیے گئے. اب نشہ کرنے والوں کو سن لینا چاہیے, وہ رسول جو امت سے ماں باپ سے زیادہ پیار کرتے ہیں, یعنی ماں باپ اولاد سے جو پیار نہ کر سکے اس سے زیادہ میرے آقا امت سے پیار کرتے
کرتے ہیں. اللہ اکبر. طائف میں جنہوں نے پتھر مارے ان کو کبھی بد دعا نہیں کی, یعنی دعائے ضرر نہیں کی, جن پہ لعنت نہیں کی. جنہوں نے اللہ اکبر امیر حمزہ میرے نبی کے چچا کا کلیجہ چبایا, حضور نے ان پہ بھی لعنت نہیں کی. جنہوں نے حضرت امیر حمزہ کو شہید کیا ان پہ بھی لعنت نہیں کی. جنہوں نے امیر حمزہ کا سینہ چیرا ان پہ بھی لعنت نہیں کی. جنہوں نے امیر حمزہ کے ناک کان کاٹے, انگلیاں کاٹی اور اس کو گلے کا ہار بنا کر پہنا, رسول اللہ نے ان پر بھی لعنت نہیں کی. لیکن سن لو, نشہ کرنے والوں, آقا ارشاد فرماتے ہیں جو نشہ کرے گا اس پر محمد کی روحی فدا, محمد الرسول اللہ کے رب کی اور تمام فرشتوں کی اور تمام نبیوں کی طرف سے لعنت برستی ہے. اور اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں نشہ کرنے والا بیمار پڑے, دیکھو ابو جہل جیسے کافر کی بیماری میں عیادت کے لیے جانے والے رسول نشہ کرنے والوں کے متعلق فرما رہے ہیں اور ہمیں عبرت کی دعوت دے رہے ہیں کہ نشہ کرنے والوں سے اسلام کیسا سلوک سکھاتا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا جو نشہ کرے اگر وہ بیمار پڑ جائے اس کی عیادت کرنے مت جاؤ, وہ راستے میں ملے اس کو سلام مت کرو, ان کے ساتھ اپنی بیٹیوں کے رشتے مت کرو. یہاں تک فرمایا میرے آقا نے, ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ کہتی ہے عبرت کے لیے کہ جب نشہ کرنے والا مر جائے تو اس کی نماز جنازہ میں مت جاؤ. حالانکہ حنفی المسلک ہونے کے اعتبار سے میں فقہی اعتبار سے اس کا قائل ہوں کہ کبائر کا مرتکب چاہے جیسا ہی ہو اس کی جنازہ پڑھی جائے گی. لیکن حدیث میں, حدیث بیان کرتی عبرت کے طور پہ کہہ رہا ہوں, ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا ان کا جنازہ نہ پڑھو تاکہ لوگوں کو عبرت ہو کہ نشہ کرنے والوں کا انجام کیا ہے. بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جو نشہ کرے, اب توجہ کرنا, جو نشہ کرے اس سے میں محمد بیزار ہوں. آقا نے فرمایا میں بیزار ہوں, جبریل بیزار ہے, میکائیل بیزار ہے, اسرافیل بیزار ہے, اللہ اکبر, اسرائیل بیزار ہے, عرش کے اٹھانے والے حاملین عرش بیزار ہے, آسمان و زمین کے فرشتے بیزار ہیں. اور یہاں تک فرمایا جو نشہ کرتے ہیں ان سے اللہ تبارک و تعالیٰ بھی بیزاری کا اعلان فرماتا ہے, اللہ ان سے بھی بیزار ہے. اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم فرماتے ہیں جہنم میں سخت ترین عذاب 3 لوگوں کو ہوگا, 3 لوگوں کو جہنم میں بدترین عذاب ہوگا, دردناک عذاب. نمبر 1 شراب کا عادی, نمبر 2 ماں باپ کا نافرمان, نمبر 3 زنا کرنے والا. ان تینوں کو جتنا سخت عذاب ہوگا اتنا سخت ترین عذاب کسی کو نہیں ہوگا. وہ جہنم جہاں پہاڑ بھی جہنم کی آگ میں پگھل جائیں, کیا کسی کے اندر یہ طاقت ہے کہ اللہ کے عذاب کو برداشت کر سکے؟ آؤ ایک بات آپ کو, ایک حدیث سناؤں تاکہ جو لڑکے, جو نوجوان بہت آسانی سے کہہ دیتے ٹینشن میں تھا اس لیے نشہ کر لیا, دوستوں نے کہہ دیا تو نشہ کر لیا. میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں میرے عزیز, اے میرے قوم کے مستقبل, نوجوان کسی قوم کا مستقبل ہوتا ہے, نوجوان قوم کا معمار ہوتا ہے, نوجوان قوموں کے عروج و زوال کا ذمہ دار ہوتا ہے. جس قوم کے جوان اللہ اکبر نیک اور پرہیزگار بن جاتے ہیں اس قوم کی تاریخ سنہری حرفوں سے لکھی جاتی ہے. جس قوم کے جوان زانی, شرابی, عیاش, آوارہ ہو جائیں پھر اس قوم کی بیٹیاں لوجوں میں فروخت ہوتی ہے, اس قوم کی حیثیت گدھے, بیل, کتے اور بکریوں سے بھی کم کر دی جاتی ہے. اس قوم کو اللہ اکبر کچرے کی بھی حیثیت نہیں دی جاتی. اللہ اللہ, جب تک قوم مسلم کا جوان پاکیزگی کے ساتھ زندگی گزارتا تھا پوری دنیا مسلم امہ کے قدموں میں تھی. جب سے اس قوم کا جوان میوزک, شراب, زنا, نافرمانیاں, عیاشیاں, بدکاریوں میں مبتلا ہو گیا اس وقت سے اس قوم کا حال یہ ہے کہ دنیا میں کتے اور بلی کی تو اہمیت ہے لیکن مسلمانوں کی اہمیت نہیں. یہ جملے اورنگ آباد والوں میں غصے
ऐसे में बतौर बद्दुआ या कोसने की नीयत से नहीं कह रहा हूं। हाँ, कुत्ते और बिल्लियों की अहमियत है, अपनी अहमियत नहीं। आप कहेंगे वो कैसे? मैंने कहा लोग कुत्ते बिल्लियों को लाख लाख रुपयों में खरीद कर पाल रहे हैं, लेकिन वो मुसलमानों को मार देना चाहते हैं, मुसलमानों के वजूद को खत्म कर देना चाहते हैं। याद रखना, जब किसी कौम का हाल ये होता है कि वो कौम आवारा और अय्याश हो जाए, तो उसकी नफरत अल्लाह लोगों के दिलों में पैदा कर देता है। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने हजरत सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को एक खत लिखते हुए फरमाया था कि जाओ, इंसान को डरना चाहिए कि लोग उनसे नफरत करने लगे। इंसानों से नफरत उसी वक्त की जाती है जब वो तन्हाइयों के अंदर गुनाह करता है, जब वो अकेले में गुनाह करता है। लोगों के दिलों में नफरतें यूं ही पैदा नहीं होती, इंसान के जराइम लोगों के दिलों के अंदर नफरतें पैदा करते हैं। आप जानते हैं, आज हम कहते हैं लोग हमारे दुश्मन हो गए। अरे लोग क्या दुश्मन हुए? ओ दुश्मने खुदा, ओ दुश्मने दीन, तुमने छोड़ा क्या है? वो कौन सा गुनाह है जो मुस्लिम जवानों की जिंदगी में मौजूद थी? औरतों पर पाप की नजर डालने से लेकर सूद खाने तक, और सूद खाने से लेकर गाने बाजों से लेकर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, शराब और नशे तक, और शराब और नशे से लेकर चोरी और डकैती तक, वो कौन से जराइम है जिसमें मुस्लिम जवान मुलव्विस नहीं? लोग ताना देते हैं वो कौम जो दुनिया को जिंदगी गुजारने का तरीका सिखाने आई थी, वो कौम जो लोगों को तहजीब और तमद्दुन की भीख अता करने आई थी, वो कौम जिसने लोगों को एजुकेशन की खैरात अता की, वो कौम जिसने लोगों को जिंदगी गुजारने का सलीका दिया, वो कौम जिसने अल्लाह अकबर तहजीब और तमद्दुन के अंदर नई जान पैदा की, वो कौम जिसने खाने पीने से लेकर बिस्तर तक, और बिस्तर से लेकर घरों तक, और घरों से लेकर फूलों तक का तसव्वुर लोगों को अता किया। आज उसी कौम का हाल ये हो गया कि वो कौम जराइम के अंदर डूबी है। और कितनी आसानी से कहते, टेंशन था इसलिए नशा किया। मैं कहता हूं नशा टेंशन का इलाज नहीं है। और याद रखना, नशा करने से टेंशन बढ़ता है, नशा करने से टेंशन खत्म नहीं होता। नशा करने से नाकामियां बढ़ती है, नशा करने से नाकामियां खत्म नहीं होती। बुज़दिलों, नशा करना मसाइल का इलाज नहीं है, बल्कि हमारे मसाइल का इलाज मैं खानों में नहीं है। हमारे मसाइल का इलाज मैं खानों में नहीं है। हमारे मसाइल का हल अगर है तो खुदा खाने पर है। आओ अल्लाह के दरवाजे पे दस्तक दे, आओ खुदा की चौखट पे दस्तक दे, आओ अपने अल्लाह को पुकारे मदद के लिए। वो अल्लाह जिसने हजरत मूसा की कौम के लिए दरिया में रास्ते बना दिए, क्या वो मोहम्मद अरबी के गुलामों के लिए रास्ते नहीं बनाएगा? वो अल्लाह जिसने हजरत मूसा की उम्मत के लिए पत्थर से पानी के चश्मे बहा दिए, क्या वो अल्लाह हमारे लिए असबाब की राहें पैदा न करेगा? हम तो माइल बकरम है, कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाए किसे, राह रवे मंजिल ही नहीं। मैं हदीस पढ़ता हूं और अपनी गुफ्तगू को इख्तिताम और एंड की तरफ ले जाता हूं। अब जरा ध्यान से सुनना मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों। अल्लाह अकबर। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हा इरशाद फरमाती है कि अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम के फरमान का मफ़हूम है, जो लोगों को नशा करते देखो। पहले थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड समझा दूं, ध्यान से सुने, तवज्जो करें। जो लोग नशा करें उनसे हमदर्दी मत करो। अब आप कहेंगे काफिरों से हमदर्दी का हुक्म है, जानवरों से, नशा वालों से क्यों नहीं? देखो एक बात आपसे कहता हूं, कभी कभी हमदर्दी न करना किसी को सुधारने के लिए होता है। मिसाल के तौर पे एक बच्चा स्कूल नहीं जा रहा है, उसका बाप उसको थप्पड़ मार रहा है। दूर से किसी ने देखा, कितना जालिम है यार ये बाप, अपने बेटे को थप्पड़ मार रहा है। लेकिन आप बताओ वो थप्पड़ मारना सही है या गलत? कितने लोग उसको गलत कहते हैं। मेरे अपने प्रेशर में नहीं, बल्कि मुझे ऐसा लगता है ये औरंगाबाद के चंद लोग ही नहीं, अगर पूरी दुनिया में भी ऐलान हो कि स्कूल न जाने वाले बच्चे को अगर बाप थप्पड़ मार रहा है
تو کسی بھی مذہب و مسلک کا انسان جس کی عقل ٹھکانے پر ہو وہ کبھی نہیں کہے گا کہ یہ ظلم ہے. کیوں؟ یہ آج کا تھپڑ جو اس کو اسکول روانہ کر رہا ہے کل اس کو ڈگری ہولڈر بنائے گا. یہی ہے نا. اس کے مستقبل کو سدھارنے کے لیے آج اس سے ہمدردی نہیں کی جا رہی ہے. بالکل اسی طرح نشہ کرنے والوں کے متعلق کہا گیا ان کے لیے اپنے دل سے ہمدردی نکال دو، اور سب سے پہلے یہ کہ پہلے انہیں سمجھاؤ نشہ کرتے ہیں تو نہیں مانتے، دھمکی دو بائیکاٹ ہوگا تیرا. نہیں مانتے ان کا بائیکاٹ کرو. نشہ کرنے والوں کا سوشل بائیکاٹ کرو، اور جو نشہ کا دھندا کرتے ہیں ان کا بھی سوشل بائیکاٹ کرو. نشہ کرنے والوں کا بھی اور نشے کا دھندا کرنے والوں کا. اگر کوئی ایسا بندہ جو ہے جو نشے کا دھندا کرتا ہے، میں اس کو دو جملے کہتا ہوں. اگر پیسہ ہی تمہارے لیے سب کچھ ہے کہ تم مسلم محلوں میں موت بیچ رہے ہو نشہ کی شکل میں، تو دوسروں کی اولاد کو موت کے گھاٹ اتارنے والوں، ان بچوں کو نشے کی پڑیاں بیچنے سے پہلے، ان بچوں کو نشے کی دوائیاں بیچنے سے پہلے یہ نہ سوچا اگر اس کی جگہ میرا بچہ ہوتا تو کیا ہوتا. اور سن لو، کسی کے نشے من پر بجلیاں گرانے والوں، اگر تم کسی کا گھر اجاڑو گے تو اللہ تمہیں بھی خوشیاں عطا نہیں کرے گا. چوٹیوں کا گھر اجاڑنے والوں کے گھر اجاڑ دیے جاتے ہیں. حرام مال کب تک کماؤ گے؟ اگر مال ہی سب کچھ ہو گیا ہے تو لوگ تو ناچ کے بھی مال کما لیتے ہیں، لوگ تو زمین بیچ کر بھی مال کما لیتے ہیں، لوگ تو جسم بیچ کر بھی مال کما لیتے ہیں. او موت بیچنے والوں، حلال کمانے والے کتنا قبر میں ساتھ لے گئے جو تم اپنا حرام مال ساتھ لے جاؤ گے. یاد رکھنا، حرام مال کمانے والوں اور نشے کی چیزیں بیچ کر اللہ اکبر لوگوں کو بگاڑنے والوں، یاد رکھنا حرام مال کا کفن جسم پہ لپیٹ کر لے جاؤ گے تو وہ کفن بھی جہنم کی چادر بن جائے گی، آگ کی چادر، اور وہ تڑپو گے اور ترسو گے. یہ دنیا تو چند دن کی ہے. پیسہ کمانے کے لیے نشہ بیچ رہے ہو، پیسہ کمانے کے لیے موت کے سوداگر بنے ہو. فٹ پاتھ پر پڑے رہنے والا بھی تو زندگی گزار لیتا ہے. چند لمحوں کی خوشیوں کے لیے پوری قوم کو تباہ مت کرو، پوری قوم کو برباد مت کرو. اللہ کی بارگاہ میں سچے دل سے توبہ کرو. ارے اللہ نے جتنا مقدر میں لکھا ہے حرام ذریعے سے کماؤ گے تو بھی اتنا ہی ملے گا، اور حلال سے کماؤ گے تو بھی اتنا ہی ملے گا. فرق اتنا ہے، حلال راستے سے جاؤ گے دولت بھی ملے گی، اللہ کی رضا و جنت بھی ملے گی، اور حرام راستے سے جاؤ گے دولت تو ملے گی لیکن جہنم کے دہتے ہوئے شعلے ملیں گے. اس لیے میری گزارش ہے کہ نشہ کرنے والوں کا بھی بائیکاٹ کرنا ہوگا اور نشہ بیچنے والوں کا بھی. آج جو ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ فرماتی ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا نشہ کرنے والا اگر آپ سے قرضہ مانگے، ام المومنین فرماتے ہیں نشہ کرنے والا قرضہ، اسے قرضہ مت دو. اگر تم نے دیا بہت ہمدردی ہے. ام المومنین کہتی جس نے نشہ کرنے والے کو قرضہ دیا گویا کسی مسلمان کے قتل پر اس نے مدد کی. نشہ کرنے والے کو قرض دینا اور کسی مسلمان کے قتل پر ہاتھ بٹانا، مدد کرنا، دونوں برابر ہے. اب آپ اس کو قرض نہیں دو گے تو وہ نشے پہ دلیر نہیں ہوگا. جب اس کو پیسے کی تنگی ہوگی تب پلٹ کر آئے گا. اس لیے کہ لوگوں کو پلٹانے کے دو طریقے ہوتے ہیں. ایک تو یہ، یا تو نصیحت کرو یا تو پھر ان کو سزا دو. یہی تصور ہے. باتوں سے نہیں مانتے تو سزا یہی ہے کہ انہیں قرضہ مت دو. اگر قرض دیا، نشہ کرنے والے کو قرض دینا کسی مسلمان کے قتل پر مدد کرنے کے برابر ہے. اگر وہ کسی حاجت میں آ جائے، اس کو ضرورت پڑ جائے، ام المومنین فرماتی ہے اس کی اگر تم نے کوئی حاجت پوری کی تو نشہ کرنے والے کی حاجت پوری کرنے کا مطلب تم نے اسلام کو ڈھانے پر مدد کی، اسلام کو توڑنے پہ مدد کی، اسلام کی بنیادوں کو ہلانے میں مدد کی. اتنا ہی نہیں بلکہ فرمایا گیا، ام المومنین راوی فرماتی، پوری طویل حدیث ہے، ام المومنین فرماتی ہے اگر نشہ کرنے والے تمہاری محفل میں آئے ان کو جگہ مت دو.
इज्जत से उनको मत बिठाओ, जगह मत दो उनको। क्यों? उम्मुल मोमिनीन फरमाती है कि अल्लाह के रसूल से मैंने सुना कि जो नशा करने वालों को अपनी महफिल में जगह देते हैं, बशर्ते कि उसको मालूम हो कि नशा करता है, नशा करने वालों को जो अपनी महफिलों में जगह देते हैं, कयामत के दिन अल्लाह उस जगह देने वालों को अंधा उठाएगा। वो कयामत के दिन अंधे उठेंगे, यानी उनसे नफरत का इजहार करो ताकि उनका बाइकाट हो, और जब उनको एहसास होगा वो सुधरेंगे, बदलेंगे, तब्दील होंगे। और ये तो हुआ, अल्लाह अकबर। हजरत अब्दुल्ला इब्न मसूद कहते हैं जब नशा करने वाले को उसकी कब्र में रखा जाता है, कब्र में, तो उसका चेहरा किबले से फिर जाता है। यानी अल्लाह को यह भी पसंद नहीं है कि नशा करने वाले का चेहरा किबले की तरफ रहे, और बल्कि यहां तक के फरमाया अल्लाह अकबर, जब नशा करने वाला क़यामत के दिन उठेगा तो उसका पूरा धड़ इंसानों की तरह होगा और उसका चेहरा सूअर और खिंजीर की तरह होगा। वो काले सूअर की शक्ल लेकर क़यामत के दिन उठेगा। इसमें से कोई एक बात भी मेरी नहीं है, मैं सारी रिवायतें पढ़ रहा हूं आपके सामने। अल्लाह अकबर, मेरे पास हदीस मौजूद है, जिसको देखना वो देख सकता है। सोचो तो सही, बड़े पारसा बनते हो, अल्लाह अकबर, बड़े बड़े साबुन, बड़े कीमती साबुन इस्तेमाल करके चेहरे खूबसूरत बनाते हो। जो गरीब तबका है वो तो बहुत लो क्वालिटी का नशा करता है, लेकिन नशा वो भी कर रहा है। मालदार लोग तो मेडिकल से नशा खरीदते हैं, दवाओं के जरिए नशा करते हैं। नशा कोई हो, कुल्लो मुस्किरिन हराम। याद रखना, कुछ लोग बड़े मुहज्जब बनते हैं, मगर याद रखना लोगों के दरमियान सो कार्ड इज्जतदार बनने से कुछ नहीं होता। असल में इज्जतदार वही है, इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, अल्लाह के नजदीक जो मुत्तकी है बस वही इज्जत वाला है। और याद रखना, तन्हाइयों में कौन क्या करता है मेरा अल्लाह उसे देखता है। इन्नल्लाह काना अलैकुम रकीबा, अल्लाह तुम सब पर कड़ी निगरानी फरमा रहा है। आइए जरा दिल के कानों से सुन ले, अल्लाह अकबर, मेरे और आपके आका गैब दा नबी मुस्तफा करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का मफहूम है, जब नशा करने वाले क़यामत के दिन उठेंगे तो उनके चेहरे सूअर की तरह, काले खिंजीर की तरह होंगे। तड़प जाओ, लरस जाओ। अल्लाह अकबर, ये कोई मौलवी का कौल होता तो आप कहते मौलवी साहब डरा रहे हैं, किसी सियासी लीडर का कौल होता आप कहते कि इनका तो बात ही मामला ये है। लेकिन अल्लाह अकबर, ना मौलवी ना सियासी लीडर, ये मालिको मौला का कौल है, मुस्तफा जान रहमत का कौल है, उस सच्चे सुच्चे नबी का कौल है कि जिसके दुश्मनों ने भी जिसकी सच्चाई की गवाही दी है। ये उस रसूल का फरमान है जिसने अपनी तबीयत और अपनी मर्जी से जिंदगी में कभी बात ही नहीं की, बल्कि ज़बान उनकी थी, कलाम खुदावंद कुद्दूस का था। वो ज़बान जिसको सब कुन की कुंजी कहे, उसकी नाफिज हुकूमत पे लाखों सलाम। वो दहन जिसकी हर बात वही खुदा, चश्मे इल्म हिकमत पे लाखों सलाम। वो वही के बगैर गुफ्तगू नहीं करते थे, वो वही के बगैर कलाम नहीं करते थे, जो वही होती थी बस वो वही बोलते थे। अल्लाह अकबर। अब उस नबी का अल्लाह अल्लाह, जिनके कहने पे खुदा को एक माना, जिनके कहने पे कुरान को अल्लाह की किताब माना, जिनके कहने पे फरिश्तों का वजूद माना, जिनके कहने पे इस्लाम को हक माना, जिसके कहने पर अल्लाह अकबर कलमा पढ़ के मुसलमान कहलाए। सुन लो, वो नबी सच्चे नबी फरमाते हैं, सादिक व मज़दूक फरमाते हैं, क़यामत के दिन शराबी सूअर के खिंजीर की शक्ल में उठेंगे। अल्लाह अल्लाह, सोचो तो सही, अगर चेहरे पे फुंसी निकल आए तो फुंसी वाला चेहरा लेकर दोस्तों के दरमियान जाने शर्म आती है, वलीमे में जाने शर्म आती है, शादियों के फंक्शन में जाने में शर्म आती है। अल्लाह की बारगाह में क्या मुंह लेकर जाओगे? शराब के नशे की वजह से जब मुंह सूअर की तरह, खिंजीर की तरह होगा। और याद रखना, तुम्हारे मुंह से जो निकली वो बात होके रही। पूरी दुनिया अबुल हिकम कहती थी, जिस दिन से उस बदबख्त को अबू जहल कहा, आज दोस्त दुश्मन सब उसको अबू जहल ही मानते हैं। कहते हैं याद रखना, जिसको जो कह दिया। अल्लाह अकबर। पूरी दुनिया अब्दुल रहमान कहती थी, जिस दिन से प्यार से अबू हुरैरा कहा, लोग अब्दुल रहमान
नाम भूल कर अबू हुरैरा ही कहने लग गए। याद रखिए, उनके मुंह से जो निकलता है तुम्हारे मुंह से जो निकली वो बात हो के रही। आपसे पूछता हूं, कभी उनके जबान की बात को आपने समझा, तसव्वुर किया? अगरचे मेरा उन्वान वो नहीं है, लेकिन आपको बताता हूं, तुम्हारे मुंह से जो निकली वो बात हो के रही। कल तक के घुटनों पे हाथ रख के झुकने को लोग जिल्लत कहते थे, यही तो था। पूरी दुनिया किसी के सामने घुटने पे हाथ रख के झुकने को जिल्लत कहती थी, लेकिन जब से उन्होंने काबे की तरफ रुक करके घुटने पे हाथ रख के झुकने को रुकू कह दिया, तो पूरी कायनात उसको रुकू कहने लग गई। अल्लाह अकबर। जब तक के जमीन पे पेशानी रखने को लोग पूरी कायनात जो है जिल्लत तसव्वुर करती थी, लेकिन जब से उन्होंने पेशानी पे इसको जमीन पे रखने को अस्सलातु मिराजुल मोमिनीन कह दिया, अल्लाह अकबर, पूरी दुनिया उसे जरिए उरूज तसव्वुर करने लगी। गर्ज कि आप देखते चले जाएं, आप नहीं समझ रहे, आप नहीं जान रहे उनकी जबान की अहमियत क्या है। अगर नहीं जानते तो जान ले, वो जिसे जो कह दे वो वही है। अल्लाह अल्लाह। अगर वो दिन को रात कह देते तो फिर उसका नाम बदल जाता, वो रात को दिन कह देते तो नाम बदल जाता। उन्होंने कुरान को अल्लाह अकबर बहैसियत कुरान पेश किया, पूरी दुनिया कुरान कह रही है, कोई नया नाम का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। उन्होंने अरफात में जमा होने को अल हज अरफा कहा, वही हज हो गया, वो जो कह दे वही है। इसलिए अब वो फरमा रहे हैं, सच्चे नबी मेरे और आपके आका, कि कयामत के दिन शराबी, नशा करने वाला काले सूअर और खिंजीर की शक्ल में उठेगा, इस हालत में कि उसकी आंखों से खून टपक रहा हो, वो खून रोते हुए उठेगा। ये दुनिया चंद दिन की है, आज भी मौका है, तौबा के दरवाजे खुले, सच्ची तौबा कर लो, छोड़ दो नशा। लोग बहुत आसानी से कहते हैं मौलाना नशा नहीं छूट सकता। मैंने कहा जो कौम दुनिया छोड़ सकती है वो नशा क्यों नहीं छोड़ सकती? सब छूट सकता है, नहीं छूट सकता, छूटता है। आदमी जो छोड़ना चाहे छोड़ सकता है। एक बात आपसे कहता हूं, जान प्यारी है। मौलाना नमाज पे तकरीर कर रहे थे, मौलाना नमाज पे तकरीर, नमाज की अहमियत, बड़ी अच्छी तकरीर फरमा रहे, जितने जुमले सुने अच्छे थे, बहुत अच्छी तकरीर कर रहे। एक बात आपको बताऊं, नमाज से बड़ी कोई इबादत है इस्लाम में? जरा पूछो तो इन उलमा से, किसी इबादत का हुक्म एक जगह, दो जगह, तीन जगह है पूरे कुरान में। तन्हा नमाज है जिसका हुक्म कमोबेश 700 मरतबा है। पूरे कुरान में नमाज का हुक्म कितनी जगह है? 7। इसीलिए बुजुर्गों ने लिखा कि जो एक वक्त की नमाज छोड़े गोया कि वो 700 बार अल्लाह का नाफरमान है। ठीक है ना? सहाबा कहते हैं कि हम अपने दौर में जो नमाज पढ़ता था उसको मुसलमान समझते थे बस। यानी सहाबा के दरमियान मुसलमान कौन था? जो नमाज पढ़ता था उसको मुसलमान समझते थे, जो नमाज नहीं पढ़ता था उसको मुसलमान नहीं समझ, उनके मेयार था ये। ठीक, अब आप सुनो, इतनी अहम है नमाज, लेकिन नमाज से भी कोई अहम चीज, तवज्जो करो, इतनी अहम है नमाज, नमाज से भी अहम कोई क्या है? नमाज से अहम पूछो इन उलमा से, कोई हनफी हो, शाफई हो, हम्बली हो, मालिकी हो या कोई कुछ और हो, पूछो, सबसे पूछो, हर मकतब फिक्र से पूछो। नमाज हो रही है, हालत नमाज में सांप आया, नमाजी के आगे मंडलाने लगा, क्या हुक्म है? का हुक्म यह है नमाज तोड़ो, सांप मारो। क्यों? नमाज तोड़ के जान बचाओ, यही है। सब मानते इसी को। नमाज पढ़ रहे, कोई बच्चा कुएं में गिरने वाला है, पता चला, नमाज तोड़ो, बच्चे को बचा लो, यही है। यानी जान बचाना, जान बचाने के लिए क्या किया? नमाज तोड़ दी, सही है। आप बताओ, जब जान बचाने के लिए नमाज तोड़ी जा सकती, इतनी अहम, तो जान बचाने के लिए नशा क्यों नहीं छोड़ा जा सकता? ये इंस्टॉलमेंट पे तबाह कर रहे हैं आपको, पूरे माशरे के लिए नासूर है। और आप कहते नहीं छूटती, नहीं छूटती। मैं कहा आसान, जिसको जान प्यारी है वो सुन ले। मीठा बहुत पसंद, मिठाई बहुत पसंद, चाय बहुत पसंद, अचानक तबीयत खराब हुई, डॉक्टर के पास, डॉक्टर ने कहा आपको शुगर है, मीठा नहीं खाना। आपसे पूछता हूं, बोलो जान बचाने के लिए मीठी चाय छूटती है कि नहीं छूटती? मेरे कितने दोस्त ऐसे स्टेज पे बैठे हुए हैं जिन्होंने मीठी चाय छोड़ दी, हालांकि मीठी चाय मेरे साथ बड़ी पी,
बचपने से अब तक, मगर जान प्यारी थी, छोड़ दी, मिठाई छोड़ दी। दस्तरखान पे मिठाइयां सजी है, नहीं खाते। बड़े बड़े उलमा को जो जिनको जानता हूं, जिनको ये कहते सुना हुजूर को मीठा बहुत पसंद, लेकिन जब मीठा आया तो कहा मैंने नहीं खाना। यही है। हालांकि जो मीठा हम खाते वो हुजूर को पसंद नहीं। हुजूर को जो पसंद था वो नेचुरल मीठा था, खजूर है, शहद है। लेकिन बहरहाल हमारे दरमियान जो आर्टिफिशियल मीठा है, बहरहाल मैं इसकी बहस में नहीं जाता, अपने कोई मुफ्ती नहीं, मुफ्तियों से पूछे। लेकिन एक इतना इस बात कहता हूं, मीठा पसंद, लेकिन डॉक्टर ने कह दिया शुगर हो गई, बोलो एक ही दिन में छोड़ते कि नहीं छोड़ते? हालांकि हलाल है। अरे जब जान बचाने के लिए हलाल मीठा छोड़ा जा सकता है, तो जान बचाने के लिए हराम नशा क्यों नहीं छोड़ा जा सकता? अगर शुगर और मिठाई खा के शक्कर वाला मरेगा तो अकेले मरेगा, नशा वाला तो पूरी कौम को तबाह कर रहा है। छोड़ दो, सच्ची तौबा कर लो, तौबा के दरवाजे खुले। और उस पर इनाम क्या है? अरे नशा से जो तौबा करे उसके लिए तो खास इनाम है। नशा जो छोड़ दे तौबा करे उसके लिए खुसूसी इनाम है। मेरे आका फरमाते कि अल्लाह का फरमान है, जो नशे से सच्ची तौबा करेगा कयामत के दिन में उसको अर्श के साए में जगह अता करूंगा और मैं उसको शराबे तहूर जन्नत की पिलाऊंगा, बाकी का शराब पिलाऊं। अल्लाह फरमाता है मैं पिलाऊंगा। क्या शान है। तौबा तौबा तो करे कोई। अरे बताओ कोई ऐसा मजहब भी है जहां मुजरिमों को इस तरीके से तौबा पे उभारा जाता हो? यही तो है, हर जगह मुजरिमों को लात मार के भगाया जाता है। ये मजहब इस्लाम है जहां फरमाया जा रहा है बंदे तू चल कर आएगा तो मैं तेरी तरफ दौड़ कर आऊंगा, जैसा कि मेरी अपनी शान के लायक है। मेरी रहमतें तेरी तरफ दौड़ कर आएगी। सोचो तो सही, हर जगह मुजरिमों को जिल्लत की नजर से देखा जाता है। तवज्जो करना, अगर किसी मजहब में नशा करने वाला नशा छोड़ दे तो लोग कहते हैं ये नशेड़ी था, ये नशेड़ी था, ये नशेड़ी था, यानी उसको इज्जत नहीं मिलती। लेकिन हमारा मजहब ये है, वहां अगर कोई नशा से तौबा कर ले तो उसको बिश्र हाफी बना दिया जाता है। ये हमारे मजहब की खुसूसियत है, बिश्र हावी बना दिया जाता है। और याद रखना, नशा करने वाला तौबा करे तो अल्लाह फरमाता है अर्श के नीचे जगह दूंगा, अर्श के साए में रखूंगा। अब आप कहेंगे अर्श के साए का फायदा क्या होगा? फायदा ये होगा कि सबके लिए कयामत का दिन 50,000 साल के बराबर होगा। कयामत का दिन सबके लिए 50,000 साल के बराबर होगा, लेकिन जो अर्श के साए में रहेगा उसके लिए ज़ोहर की सिर्फ 4 रकअत के बराबर होगा। सुभान अल्लाह, क्या शान है। आए, छोड़िए नशा, छोड़िए। अब इसे अगर नहीं छोड़ते तो आगे सुन लें, हदीस अभी और बाकी है। मेरे आका ने सलाम फरमाते, उम्मुल मोमिन रिवायत फरमा रही कि नशा करने वाला सूअर खिंजीर की शक्ल में उठेगा और इस हालत में कि उसकी आंखों से खून बह रहा, खून जारी होगा और उसके सीने पर जहन्नम की आग दहकाई जाएगी। उसका जिगर जल रहा होगा, पित्ता पानी हो रहा होगा और उसके मुंह से वो पाखाने की उल्टी कर रहा होगा। यानी जो नशा करता था ना, पाखाने की उल्टी करते हुए। हो गया ठीक, ठीक, कोई बात नहीं। हाँ जी, चेहरा सूअर की तरह, आंखों से आंसू बह रहे हैं और खून के आंसू, जिगर पिघलाया जा रहा है जहन्नम की दहकती हुई आग से, और फिर मुंह से पाखाना की उल्टी कर रहे हैं, वो पाखाना उगलते हुए आ रहे हैं और उसके पूरे बदन पर जहन्नम के सांप और बिच्छू चिपके हुए होंगे और फरिश्ते ये कहते हुए आएंगे ये वो लानती है जो दुनिया में नशा किया करता था, और उसकी जबान उसके सीने पे लटक रही होगी और वो प्यास प्यास चिल्लाएगा। अब दिल के कानों से इतना जुमला सुन ले, मेरे आका फरमाते हैं जब नशा करने वाले की जबान प्यास की वजह से सीने पे लटकेगी तो उस वक्त वो प्यास प्यास और पानी पानी चिल्लाएगा। तो जहन्नम के अंदर जो जानी लोग होंगे, उस जानी लोगों के
زنا کے مقام سے جو پیپ نکل رہا ہوگا، وہ کھولتا ہوا پیپ ان شرابیوں کو اور نشہ کرنے والے کو پلایا جائے گا، اور جب وہ کہے گا میرے ساتھ یہ کیا ہو رہا ہے، فرمایا جائے گا یہ تیرے نشہ کرنے کی سزا ہے۔ اے کاش ہم اس نشہ سے توبہ کرتے اور جو کرتے ہیں ان کو بچا لیتے۔ اللہ کرے اللہ میری قوم پہ رحم فرمائے، گفتگو کے درمیان کوئی غلطی ہو اللہ پاک معاف فرمائے۔ استغفر اللہ ربی، انا ربی